मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ दरूद पाक के कुछ ऐसे वाक़यात शेयर करूं जिसको सुन के आप रह ही ना सकें दरूद पढ़ने के बगैर। तो वो लोग जो कि अपनी ज़िंदगियों को खोखला महसूस करते हैं, खाली महसूस करते हैं, उनको लगता है कि सब लोग आगे बढ़ गए, हम पीछे रह गए हैं, दुनियावी एतबार से, रूहानी एतबार से, जिस भी एतबार से आपको लगता है कि उस लोगों को आप रश्क की निगाह से देख रहे हैं, कोई भी मामला है, आप मेहनत करना शुरू कर दें दरूद पाक पे। आप हैरान हो जाएंगे कि आपका जो आपके अज़ा हैं वो आपकी कामयाबी की तरफ खुद ब खुद ही काम करने लग जाएंगे। आप जब दिन के आखिर में जब आप अपना मुहासबा करेंगे, आपको रियलाइज़ होगा है ये काम भी हो गया, मैं तो कभी कर ही नहीं सकी थी, या मैंने सोचा था ये हो ही नहीं पाएगा तो ये भी हो गया। और जब ऐसे होने लग जाएगा तो आपको रियलाइज़ होगा कि दरूद पाक कितनी बड़ी नेमत है। ये मुख्तसर रास्ता है रूहानियत में तरक्की का, मुख्तसर रास्ता है दुनियावी तरक्की का, दोनों जहानों की तरक्की का। यानी ये जो शऊर लाशऊर की तरक्की है, ये दोनों जहानों में आपकी कामयाबी है। अब वाक़यात की तरफ आते हैं। तो जो पहला वाक़या मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ वो एक पाकिस्तान की मारूफ़ हस्ती हैं, लेकिन उनका ज़्यादातर ताल्लुक़ जो है वो गवर्नमेंट के सेक्टर से था। वो रिटायर हो चुके हुए हैं, बट उनका कुछ ये मामला था कि वो दरूद पाक पढ़ते थे। और वो कहते हैं कि जो 30,000 रुपये है ना, उस ज़माने में जो उनको 30,000 इनकम मिलती थी। आपको पता है गवर्नमेंट में जब होते हैं वहाँ पे बहुत सारे लोग जो रिश्वत भी लेते हैं, अच्छे भी लोग होते हैं, बट रिश्वत वाली चीज़ भी बहुत ऐसे ही समझ कि आपके सामने ही पड़ी है रिश्वत, तो वो बड़ा आपके लिए हो जाता है, क्या कहते हैं उसको, आसान हो जाता है लोगों के लिए अपने नफ्स पे काबू ना कर पाना। लेकिन जिसको अल्लाह तौफीक दें, तो वो कहते हैं मैं दरूद पाक पढ़ता था, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने गुनाहों से भी बचाया। और वो कहते हैं वो 30,000 ऐसे थे कि वो ख़त्म ही नहीं होते थे, महीना ख़त्म हो जाता था वो 30,000 ख़त्म नहीं होते थे। उसमें मेहमानों का सब कुछ, घर के अखराजात, हर चीज़। यहाँ बताने का मकसद ये है कि आपकी आमदन बेशक थोड़ी है, लेकिन आप दरूद पाक पढ़ें तो वो आपको ऐसे पूरी है जैसे वो लाखों हैं, जैसे वो अरबों हैं, और इंशाल्लाह वो भी आएंगे आपके पास। इन्हीं साहब का एक वाक़या मैं शेयर करना चाहती हूँ। कहते हैं एक दफ़ा मेरा दिल किया मैं किसी बुज़ुर्ग के मज़ार पे जाऊँ, और वहाँ पे उनको उधर थे भी, वहाँ पे जिस जगह वो मौजूद थे उधर उन बुज़ुर्ग का मज़ार था। तो ये साहब कहते हैं कि हम रात का 1 बज रहा था और हमने कहा कि हम वहाँ जाएँ। हम सब दरूद पढ़ रहे थे, तो लोग जो उनके दोस्त थे उन्होंने कहा कि यहाँ से नहीं जाना रात के टाइम, क्योंकि यहाँ पे तो जो है वो डाकुओं का बसेरा है, ये है मसला है, कुछ इस तरह होता है। खैर उन्होंने कहा नहीं देखी जाएगी, हम दरूद पाक पढ़ें। ये पढ़ते रहे दरूद पाक और ये वहाँ से चलते रहे। और फिर कहते हैं कि हुआ कुछ यूँ कि वहाँ पे इन्होंने देखा कोई उनकी गाड़ी जा रही थी, उन्होंने देखा कि जो डाकू हैं वो लोगों को लेके बैठे हुए हैं, वहाँ पे उनके ऊपर पिस्टल वगैरह रखी हुई है। तो वो कहते हैं कि एकदम से इन्होंने अपने ड्राइवर को कहा या अपने साथी को कहा कि आवाज़ लगाओ ना, कि ओए क्या कर रहे हो, कुछ इस तरह करके। तो इन्होंने जब आवाज़ लगाई तो वो डाकू ये सोच के डर के भागे कि शायद पुलिस आ गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग भी बच गए। अब दरूद ये पढ़ रहे थे लेकिन वो लोग भी बच गए अल्हम्दुलिल्लाह। फिर ये कहते हैं जहाँ ये जाना चाहते थे वहाँ पहुँचे, सख्त सर्दी थी, और उन्होंने कहा कि मेरा दिल किया मैं 2 कप चाय पीऊँ, दूध पत्ती कुछ इस तरह। तो ये कहते हैं कि कोई दुकान ही ना हो, और फिर जो है कि इनको एक आदमी नज़र आया जिसने किसी किस्म की जो है वो कोई इतनी सख्त सर्दी के मौसम में कोई कपड़े वगैरह जो हैं वो नहीं उसने वार्म किस्म के पहने थे, बस बहुत ही मलमल की शायद उन्होंने एक शर्ट पहनी हुई थी और साथ में जो धोती थी वो बांधी हुई थी। तो कहते जब इनके पास गए तो उन्होंने इनको इनके नाम से पुकारा, तो जो इनके साथी थे वो सब डर के जो है वो गाड़ी में बैठ गए और ये भी गाड़ी की तरफ भागे खौफ से। तो जब ये भागे तो इनके दोस्तों ने दरवाज़ा लॉक कर लिया था और खोले ही ना इस डर के मारे। तो वो जो बंदा था उसने कहा आप डरे मत, इंग्लिश में बल्कि बात शुरू कर दी, कहा आप डरे मत, आप हमारे मेहमान हैं। और ये फिर थोड़ा सा इन्होंने इनकी ढारस बंदी, ये वहाँ खड़े हुए उनके पास। तो उन्होंने कहा कि खुद ही वो जो साहब थे उन्होंने कहा कि एक और बंदे को आवाज़ दी और उसको कहा कि दूध पत्ती बनाओ, और इस तरह इन साहब के लिए 2 कप, जिस तरह इनके माइंड में था। अरे मैं हैरान, खैर पी कर बहुत मज़ा आया वो चाय पी के, उन्होंने कहा। और उसके बाद वो कहते हैं कि फिर मैंने उनसे कहा कि इस तरह मज़ार के ऊपर हम विज़िट करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा मज़ार तो बंद हो चुका है। तो इन्होंने कहा कि नहीं, हम तो इसी सोच के साथ आए थे कि हम कर लेंगे विज़िट ना। तो वही इंसान फिर किसी और को बुलाता है, उसके पास बहुत सारी चाबियों का गुच्छा होता है और वो इनको लेकर जाता है मज़ार तक, अंदर तक ही गए यानी। और
جو اتنے 2 دروازے کچھ تھے جو کھلے، اور کہتے ہیں ہم مزار پر پہنچے تو وہاں پر اتنے بڑے بڑے گلاب اپنے ہاتھ کے سائز کے وہ بتا رہے تھے کہ فریش گلاب وہاں پڑے ہوئے تھے۔ پھر یہ کہتے ہیں وہاں پہ انہوں نے فاتح خوانی کی اور تلاوت وغیرہ کی، حاضری پیش کی۔ اس کے بعد اسی طرح ہوا کہ جو بندہ ہمیں لے کر آیا تھا، جس کے پاس بہت بڑی بڑی چابیوں گچھے تھے، پہلے ایک دروازہ بند ہوا، ہم اس کے پیچھے کھڑے ہوئے، پھر دوسرا دروازہ بند ہوا، ہم اس کے پیچھے کھڑے ہوئے، اور پھر باہر آ گئے۔ اور جب باہر آئے تو نہ وہ بندہ موجود تھا جو ہمیں چائے پلا رہا تھا، اور نہ وہ جو بنا رہا تھا وہ بھی موجود نہیں تھا۔ پھر انہوں نے کہا اس بندے کو پکڑو جو ہمیں اندر لے کے گیا تھا، وہ بھی نہیں ملا۔ اب یہ گھبراہٹ ہو گئی کہ یہ ہوا کیا ہے۔ خیر یہ لوگ واپس آئے اور وہاں پہ ان کا کوئی جاننے والا تھا، تو وہیں پہ ان کے گھر گئے، بہت دروازہ کھڑکایا ان کا کہ کھولو دروازہ۔ اب وہ جو صاحب تھے ان کے پاس اصل میں مزار کی چابیاں ہوتی تھی، کچھ اس طرح کا معاملہ بیچ میں نکلا۔ تو انہوں نے قسمیں کھا کھا کے ان کو بتایا کہ ہم اس طرح مزار جو ہے ہم گئے، ہم نے سب دیکھا۔ تو جب ان کو پہلے انہیں لگا مذاق کر رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جب انہوں نے قسمیں کھائیں اور بتایا کہ نہیں ایسا ہی ہوا ہے، تو انہوں نے چابیوں کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ یہ چابیاں تو یہاں پڑی ہوئی ہیں۔ اب اس سارے واقعے کے بعد بڑے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں انسان کے، لیکن یہاں بتانے کی غرض صرف اتنی ہے کہ یہ درود پاک پڑھتے تھے، تو ان کی جو من چاہی چیز تھی وہ بھی ان کو ملی الحمدللہ، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں گناہوں سے بھی دور رکھا۔ نہ صرف یہ بلکہ ایک ایسا کرم ان پہ تھا کہ اللہ رب العزت، اور بہت سارے ان کو معاملات ہوئے ہوں گے، انکشاف ہوں گے جو بھی انہوں نے شیئر نہیں کیے ہوں گے، لیکن درود پاک پڑھنے والا شخص سمجھے تر گیا ہے، کامیاب ہو گیا ہے۔ ایسا کامیاب ہو گیا ہے کہ دونوں جہان میں کامیاب ہو گیا ہے، روحانی جہان میں بھی، دنیاوی جہان میں بھی۔ اور ایسی آسانیاں اس کی زندگی میں آتی ہیں، ایسی آسانیاں آتی ہیں، تو آپ سوچیں کہ یہ جو ناممکن بھی ہو گیا، جو لوگوں کی نظر میں ممکن نہیں تھا، تو آپ کی لائف میں چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں پھر یہ تو، کہ رزق کی تنگی ہے، اس کی پریشانی ہے، صحت ہے۔ یہ انسان کیا چاہتا ہے؟ انسان 2 ہی تو معاملات چاہتا ہے، صحت ہو اور رزق ہو۔ رزق میں ہر چیز آ جاتی ہے، اولاد کا سکون، ذہنی سکون، مالی پریشانی نہ ہو، ہر چیز آ جاتی ہے نا رزق میں، تو اس لیے میں نے رزق کی بات کر دی۔ تو یہ تو پھر کچھ ہے ہی نہیں اس کے آگے۔ تو اتنا کمال ہے یہ درود، اتنی برکتیں ہیں درود پڑھنے والوں پہ۔ میں آپ لوگوں سے یہ گزارش کروں گی کہ درود ابراہیمی آپ ضرور پڑھیں، بے شک تھوڑا پڑھ لیں پر پڑھیں ضرور، زیادہ کر لیں، بہت اچھی بات ہے۔ کوشش تو میری یہی تھی کہ سب لوگ 1000 پڑھیں، بٹ اکثر کامنٹ سیکشن میں لوگ کہتے ہیں اتنا نہیں پڑھا جاتا، یہ نہیں، تو تھوڑا ضرور پڑھ لیں، اور کثرت کرنا چاہتے ہیں 313 تک پڑھیں۔ اور آسان چیز یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو 1000 کا ہی ثواب ملے تو صبح اٹھ کے کہیں یا اللہ آج 1000 پڑھوں گی یا پڑھوں گا، نیت کر لیں، پھر اس کو نیت کو پورا کرنے کی کوشش بھی کریں، ٹھیک ہے؟ تو ثواب مجھے دل کہتا ہے کہ اللہ اتنا ہی دے دے گا۔ اور ایک چیز یہ بھی کہ کوئی بھی سلام والا درود جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھیں، اول آخر درود ابراہیمی کے ساتھ، کیونکہ اس میں پھر کچھ لوگ کہتے ہیں اجازت ہے نہیں ہے، اول میں اس چیز کی طرف نہیں پڑھنا چاہتی، ٹھیک ہے، لیکن پڑھیں ضرور سلام والا درود، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قرآن پاک میں۔ اگر آپ کو اجازت سے کوئی مل گیا بہت ہی اچھی بات ہے، پڑھیں، پھر تو بہاریں آپ کی لگ جائیں اس درود کی طرف۔ بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ درود ابراہیمی جب آپ پڑھیں تو اس کو سلام کے ساتھ پڑھیں جو نماز میں سلام ہوتا ہے، تو اب یہ آپ پہ ہے آپ نے کیا کرنا ہے، لیکن اگر آپ ویسے بھی پڑھ لیں گے درود ابراہیمی، اس کے بھی آپ بہت کرامات اور کمالات دیکھیں گے انشاءاللہ۔ درود ابراہیمی جو لوگ خالی پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کو بھی سلام والے درود عطا ہو جاتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے۔ اگر آپ اور میں یہ سوچیں کہ یہ ویڈیوز میں آپ کو بنا کے خود بھی اجر استغفر اللہ، یا آپ لوگ خود سن رہے ہیں، یا یہ سوچ لیا جائے کہ ہماری زندگی میں جو درود ہم پڑھ رہے ہیں ہم خود، تو یہ سب چیزیں آپ سمجھ لیں ظلم کر رہے ہیں ہم اپنے اوپر، کیونکہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم ہے۔ تو آپ پڑھ رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، میں بتا رہی ہوں بس، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ہماری اتنی اوقات ہی نہیں ہے کہ ہم یہ اتنا نیک کام خود سے کر سکیں اپنی مرضی سے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ متصل رکھیں۔ ادب کا جو مقام ہے نا وہ آپ نہیں چھوڑنا ادھر۔ اللہ تعالیٰ سے آپ اپنی من موجی باتیں کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے وہ تو نہیں، ہمیں وہاں بھی ادب نہیں چھوڑنا، لیکن ہم کہہ سکتے ہیں یا اللہ یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، ٹھیک ہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب بھی اپنی سامنے جب بھی درود پڑھنا ہے اور اپنی عرضی پیش کرنی ہے، بڑے ادب کا نہیں آپ نے پیمانہ چھوڑنا، ادب کا لحاظ وہاں بڑا ضروری ہے۔ تو بس اسی کے ساتھ دوبارہ یہی دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے متصل رکھیں، اور آسان مختصر طریقہ ہے درود پڑھنا، درود ہو جانا، کوشش ہی آخر میں ہماری دیکھی جانی ہے، اور اللہ رب العزت ہمیں اپنے نیک اور مقرب بندوں میں شامل کریں، انعام یافتہ لوگوں میں شامل کریں،
آمین ثم آمین۔ ربی ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔